اعوذ मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है व्यूअर्स आप लोगों के। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैर ऑफिस से होंगे और हमेशा की तरह आप लोगों के लिए बहुत सारी दुआओं के साथ मैं आपकी मेज़बान लैला हाजिर हूँ अपने चैनल लैला खान वॉइस में। व्यूअर्स आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही आसान अमल लेकिन बहुत ही मुजरिब अमल लेकर जो हूँ आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। और कोई भी आपकी हाजत हो, कोई भी आपका मकसद हो, कोई अगर परेशानी में मुब्तला है, कोई कर्ज की वजह से परेशान है, कोई शादी को लेके परेशान है, कोई महबूब की वजह से परेशान है, या कोई वीज़ा के चक्कर में है, या बीमारी के लिए करना चाहें, कोई भी आपकी प्रॉब्लम, कोई भी आपकी हाजत, अगर आपका मकसद जायज़ है तो इंशाल्लाह ताला इस अमल को करने से आपको वो मकसद ज़रूर हासिल होगा। बहुत ही आसान अमल है लेकिन इतना पावरफुल है कि मैंने खुद भी किया है इसको, और जब भी किया है मुझे हमेशा मेरा मकसद जो है वो हासिल हुआ है। इसलिए आज मैं आप लोगों के साथ ये शेयर कर रही हूँ। और अमल बताने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी, जो लोग फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर आए हैं उनको खुशामदीद, और उनसे रिक्वेस्ट है कि पहले वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि जो भी वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन उनको मिलता रहे, और नोटिफिकेशन ज़रूर ऑन कर लें बेल का जो निशान है उसे प्रेस करके। और मेरी हौसला अफजाई के लिए मेरी वीडियोस को लाइक ज़रूर किया करें, शुक्रिया। और कोई भी अमल करने से पहले अपने आप को पाबंद बनाए नमाज का, और नमाज के साथ साथ दुरूद शरीफ की कसरत भी करें। इससे बहुत ज़्यादा सवाब भी मिलेगा, गुनाह भी जो है वो मिट जाएंगे और सवाब अलग होगा। और इस्तग़फ़ार की भी कसरत करें ज़्यादा से ज़्यादा। जो लोग कहते हैं हम परेशान हैं, परेशानी में मुब्तला हैं, तो उनके लिए मैं यही कहूँगी ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद शरीफ पढ़ा करें और इस्तग़फ़ार की कसरत किया करें। कम से कम 1000 बार इस्तग़फ़ार डेली पढ़ा करें, और एक ही नशिस्त में पढ़ें तो बहुत ही बेस्ट है, और रात को सोने से पहले पढ़ लिया करें ताकि सारा दिन के जितने भी गुनाह हैं वो झड़ जाएं और आप लोग आजमाइशों से जो है बाहर निकल आए। जैसे जैसे गुनाह झड़ते जाएंगे आजमाइशों से आप बाहर आते जाएंगे, और आपकी दुआएं भी कबूल होंगी, और आपके वज़ाइफ अगर आप कर रहे हैं तो वो भी कबूल होंगे इंशाल्लाह। और आज का जो अमल है उसको नोट कर लीजिए। लेकिन एक ज़रूरी बात मैं आपसे कहना चाहती हूँ। बहुत दिनों से मैं देख रही हूँ अपने चैनल के मेरी वीडियोस के नीचे कमेंट्स पर कुछ लोग अपना सेल नंबर दे रहे हैं, फ़ोन नंबर दे रहे हैं, कभी किसी नाम से कभी किसी नाम से। तो आपको बताना ज़रूरी समझती हूँ कि उन नंबर्स के साथ या व्हाट्सएप नंबर्स के साथ मेरा कोई लिंक नहीं है, कोई तल्लुक नहीं है। जो लोग दे रहे हैं वो मैं उनको नहीं जानती, और जो लोग कहते हैं जी आप हमसे रब्ता करें, हम आपका मसला हल करेंगे, तो अगर कोई उनसे कांटेक्ट करता है तो वो अपनी ज़िम्मेदारी पर करें। लेकिन मैं मना करना चाहूँगी अपने सब्सक्राइबर्स को, क्योंकि ऐसे लोगों के से रब्ता करने से जो लोग पहले यानी कि आप लोगों को फ़ोन नंबर देते हैं और फिर बाद में फंसा लेते हैं और फिर पैसों की डिमांड शुरू कर देते हैं, इसलिए बेहतर है कि आप उन नंबर्स पे रब्ता ना करें। क्योंकि ये बताना ज़रूरी है कि मेरा उन नंबर से, उन लिंक से या उन व्हाट्सएप नंबर से मेरा कोई वास्ता नहीं है। मैंने अपना नंबर, व्हाट्सएप नंबर, अपना कॉन्टैक्ट नंबर या अपना फेसबुक का किसी किस्म का कोई भी लिंक या कोई नंबर अपने चैनल्स पर नहीं दिया हुआ। और मेरा जस्ट एक जीमेल एड्रेस है जो मैंने दिया हुआ है कि अगर कोई मुझसे रब्ता करना चाहता है तो जीमेल के ज़रिए करे। एड्रेस lailagulkhan@gmail.com। इस जीमेल पर मुझसे रब्ता कर सकता है जो करना चाहता है, लेकिन इसके अलावा मेरा और कोई एड्रेस नहीं है। ठीक है, ये बताना ज़रूरी था क्योंकि बहुत सारे मासूम लोग होते हैं जो इन नंबरों की वजह से धोखा खा जाते हैं, और फिर नाम मेरे पर आ जाता है कि लैला के चैनल से हमें ये नंबर मिला था। तो इस वजह से मैं आपको बता रही हूँ। तो आज का जो वजीफ़ा है बहुत ही आसान अमल है, सूरह इखलास का अमल है और नफल नमाज का अमल है। और नफल नमाज पढ़कर, हाजत की नफल नमाज जब पढ़ के अल्लाह ताला से कुछ मांगा जाता है तो वो हमें ज़रूर मिलता है। सिर्फ यकीन हमारा पुख्ता होना चाहिए कि हम यकीन रख कर जब अल्लाह ताला से कुछ भी मांगते हैं तो हमें ज़रूर अल्लाह ताला जो है वो अता करता है। और नफल नमाज का अमल है, बहुत ही आसान होता है। हाजत के नफल उसी तरीके से पढ़े जाते हैं जिस तरीके से फ़र्ज़ नमाज़ों के साथ नफल नमाज अदा की जाती है। तो बहुत सारे लोगों का सवाल यही होता है कि हाजत के नफल का तरीका बता दें। सिर्फ नियत में आपने सलातुल हाजात जो है वो बोलना है, और
نماز کا وقت نہیں بتانا ہے. جب آپ حاجت کے نفل کی جو نماز آپ پڑھ رہے ہوتے ہیں تو اس میں آپ نے نیت میں چینج ہوتا ہے، باقی طریقہ کار وہی ہوتا ہے. صرف اور صرف سورہ فاتحہ کے بعد صورتیں ڈیفرنٹ پڑھی جا سکتی ہیں، کوئی بھی سورہ پڑھی جا سکتی ہے، جو بتائی جا رہی ہے وہ آپ نے پڑھنی ہے، صرف اس کو پڑھنا ہوتا ہے. باقی سارا طریقہ کار تو وہی ہوتا ہے جو فرض نمازوں کے ساتھ نفل نماز پڑھتے وقت ادا کیے جاتے ہیں. تو اب آج کا جو میں نے مقاصد تو آپ کو بتا دیے ہیں کہ کس کس مقصد کے لیے آپ اسے جو ہے پڑھ سکتے ہیں. کوئی بھی آپ کا مقصد ہے، اگر آپ اپنے مقصد کی بس آپ نے نیت کرنی ہے، ایک ہی مقصد رکھ کے آپ نے جو ہے نفل نماز جو ہے وہ ادا کرنی ہے. اور اگر ایک دن میں آپ 2 بار اس کو 2 حاجات کے لیے بھی پڑھنا چاہتے ہیں تو پڑھ سکتے ہیں، 3 کے لیے پڑھنا چاہیں پڑھ سکتے ہیں، کیونکہ نفل نماز ہے، جتنا زیادہ پڑھیں گے اتنا ہی آپ کو ثواب ملے گا. اور ہمیشہ میں اپنی ویڈیوز میں نفل نماز کا ٹائم بھی منشن کرتی ہوں کہ صرف اور صرف سورج نکلنے سے پہلے، فجر کے بعد، فجر کی اذان ہونے کے بعد، سورج نکلنے سے پہلے، اور عصر کی اذان ہونے کے بعد، مغرب کی نماز سے پہلے آپ نفل نماز نہیں پڑھ سکتے. یہ ٹائم نفل نماز کے لیے نہیں ہے. باقی آپ جس ٹائم مرضی نفل نماز جو ہے اس کو پڑھ سکتے ہیں. وضو کر لیں، نیت کر لیں اپنے عمل کی، اپنے مقصد کی نیت کر لیں کہ کس مقصد کے لیے آپ اس عمل کو کرنے جا رہے ہیں. ٹائم اپنی مرضی سے جو بھی آپ کو سوٹیبل ہے، رات میں کرنا چاہیں، دن میں کرنا چاہیں، کر لیں. ٹھیک ہے، توجہ کے ساتھ کریں. آپ نے وضو کر لیا، وضو کرنے کے بعد آپ نے نیت کی اپنے مقصد کی، اور اس کے بعد آپ نے 11 بار درود شریف پڑھنا ہے. بلکہ آپ ایسا کریں کہ 11 بار درود اگر آپ پڑھنا چاہیں تو 11 بار بھی پڑھ سکتے ہیں، 3 بار پڑھنا چاہیں 3 بار درود شریف پڑھ لیں. ٹھیک ہے، درود ابراہیمی آپ نے پڑھ لیا. اس کے بعد آپ نفل نماز جو ہے شروع کریں. پہلی رکعت میں آپ نے 4 رکعت نفل نماز پڑھنی ہے، لیکن 2 کر کے، یعنی کہ پہلے 2 نفل پڑھیں گے، سلام پھیر لیں گے، پھر 2 نفل دوبارہ سے نیت کریں گے، بیچ میں بولے بغیر، بیچ میں رابطہ ٹوٹے بغیر، یعنی کہ سلام پھیرتے ساتھ ہی پھر آپ نے جو باقی کی 2 رکعت ہیں وہ شروع کر لینی ہے دوبارہ نیت کر کے. ٹھیک ہے، پہلی جب آپ رکعت میں پہنچے سورہ فاتحہ کے بعد، جب تو سورہ اخلاص کو آپ نے 41 مرتبہ پڑھنا ہے. ٹھیک ہے، پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 41 مرتبہ آپ نے سورہ اخلاص پڑھنی ہے. اور اس کے بعد جب آپ دوسری رکعت میں جائیں، دوسری رکعت میں آپ نے سورہ اخلاص کو 31 مرتبہ 31، ٹھیک ہے، 31 ٹائم پڑھنا ہے. اور پھر جب آپ اپنی یہ پوری کر لیں نماز، اس کے بعد آپ سلام پھیر لیں، اور پھر دوبارہ نیت کر کے دوبارہ 2 رکعت نفل نماز جو ہے وہ شروع کریں. اور اس طرح سے یہ اب تیسری اور چوتھی رکعت بن جائے گی. ٹھیک ہے، یعنی کہ 4 رکعتیں پڑھنی ہیں لیکن 2 کر کے. اب جب آپ دوبارہ پہلی رکعت پڑھ رہے ہیں، یعنی کہ دوبارہ آپ نے شروع کیا، تو پہلی رکعت میں آپ نے سورہ فاتحہ کے بعد سورہ اخلاص کو 21 یعنی 21 ٹائم پڑھنا ہے، 21 بار پڑھیں. اور پھر جب دوسری رکعت میں پڑھیں تو سورہ فاتحہ کے بعد آپ نے سورہ اخلاص کو 11 بار پڑھنا ہے. اس طرح مکمل کر کے سلام پھیر لیں. ٹھیک ہے، اب آپ کی نفل نماز جو ہے وہ کمپلیٹ ہو گئی ہے. اس کے بعد پھر آپ نے درود شریف پڑھنا ہے. درود شریف آپ چھوٹا بھی پڑھ سکتے ہیں اور درود ابراہیمی بھی پڑھ سکتے ہیں. جو درود شریف آپ کو ایزی ہے وہ آپ پڑھ سکتے ہیں. وہ پڑھنا ہے آپ نے 51 مرتبہ 51 ٹائم. 51 مرتبہ آپ نے درود ابراہیمی میں نے پڑھا تھا تو اس لیے میں آپ کو درود ابراہیمی کہہ رہی ہوں، وہ پڑھ لیں. اب آپ نے درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد 51 مرتبہ پھر آپ نے سجدے میں چلے جانا ہے. ٹھیک ہے، سجدے میں جانا ہے اور اللہ تعالیٰ کے نام کی ایک تسبیح یعنی 100 مرتبہ آپ نے اللہ کا نام یا اللہ یہ پڑھنا ہے. 100 مرتبہ پڑھنا ہے یا اللہ، لیکن سجدے میں پڑھنا ہے. اور پھر جب آپ کا 100 بار کمپلیٹ ہو جائے، اب آپ لوگ مجھ سے پوچھیں گے کہ ہم کیسے مینشن کریں، ہم کیسے گنیں. تو اگر تو آپ کو انگلیوں کے پوروں پہ گنیں گے تو زیادہ ثواب ہوگا. آپ اپنا دیکھ لیں کہ کتنا، یعنی کہ آپ کو اندازہ ہونا چاہیے کہ 100 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے تو کیسے پڑھنا ہے. لیکن اگر آپ اپنے ہاتھ میں تسبیح رکھنا چاہتے ہیں تو تسبیح ایک رکھ کے تو ساتھ ساتھ دانہ گراتے جائیں، اور ساتھ ساتھ آپ جو ہے
اللہ کا نام یا اللہ پڑھتے جائیں، سجدے میں پڑھنا ہے، اور پھر جب 100 بار یہ کمپلیٹ ہو جائے تو پھر سجدے سے سر اٹھائیں اور پھر اپنے مقصد کی دعا مانگیں، خوب رو کے، گڑ گڑا کے، عاجزی سے اللہ کے سامنے سر جھکا کے اور ہاتھ اٹھا کے، ٹھیک ہے، ہاتھ اٹھا کے اللہ کی طرف پوری توجہ کر کے دعا مانگیں۔ انشاءاللہ تعالی اس عمل کو کر کے جو بھی اللہ تعالیٰ سے مانگا جائے گا وہ آپ کو ضرور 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 ملے گا، کیونکہ یہ میرا خود کا کیا ہوا عمل ہے اور مجھے اتنا یقین ہے اس کے اوپر، اس لیے میں آپ لوگوں سے شیئر کر رہی ہوں کہ نفل نماز جو ہے اس کو پڑھ کے، حاجت کے نفل پڑھ کے جب کوئی دعا مانگی جاتی ہے وہ ضرور قبول ہوتی ہے، اور حاجت کے نفل پڑھنے کا جو حکم ہے وہ قرآن پاک میں بھی ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کی نبی، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کا بھی طریقہ کار تھا کہ جب بھی کوئی حاجت پیش آتی تھی تو وہ نفل نماز پڑھ کے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے تھے۔ تو اس لیے نفل نماز، حاجت کے نفل پڑھ کے جب بھی اللہ تعالیٰ سے کچھ مانگا جاتا ہے وہ ضرور ملتا ہے۔ تو آپ بھی اس کو کر کے دیکھیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو آپ کا مقصد ضرور حاصل ہوگا۔ اور اس کو میں نے آپ کو یہ بتا دیا ہے کہ آپ الگ الگ مقاصد کے لیے ایک دن میں جتنی دفعہ بھی پڑھنا چاہیں اس طریقہ کار سے پڑھ سکتے ہیں، اور اگر کوئی ایک ہی مقصد رکھ کے آپ پڑھتے ہیں تو آپ ایک دن میں ایک بار پڑھیں اور اس کو پھر اس وقت تک جاری رکھیں اس عمل کو جب تک آپ کا مقصد آپ کو حاصل نہیں ہو جاتا۔ اور صدقہ خیرات ضرور کریں، چاہے آپ عمل شروع کرنے سے پہلے کریں چاہے عمل شروع کرنے کے بعد کریں، لیکن صدقہ خیرات ضرور کر دیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، تھوڑی لانگ ہو گئی ہے، بتانا آپ کو اچھے طریقے سے سمجھانا ضروری ہوتا ہے، اس لیے ویڈیو لانگ ہو جاتی ہے، پھر آپ لوگ کہتے ہیں کہ بہت زیادہ لمبی ویڈیو نہ بنایا کریں، لیکن سمجھانا ضروری ہوتا ہے۔ تو چلیں اب انشاءاللہ تعالیٰ ایک نئی ویڈیو میں ایک نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔